अस्सलाम वालेकुम। आपकी अपनी अनुशी आपके साथ है अपने आज की व्लॉग के साथ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, मेरी वीडियोस को देखते रहें, उन्हें लाइक करते रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमने रिटायर्ड डीएसपी मलिक सफ्तर हयात की एक नए केस की एक रुदात शुरू की है जिसका नाम है आतिश खिरमन यानी दामन की आग। एक ऐसे शख्स का कत्ल जो इलाके का मकीन नहीं था बल्कि अजनबी था, कहीं बाहर से आया हुआ था और वो कहाँ से आया था कुछ मालूम नहीं था। मलिक साहब ने जाए वकुआ की अच्छी तरह छानबीन कर ली थी, आलाए कत्ल उन्हें नहीं मिल सका था और अब उन्होंने अपनी मामूल की तफ्तीश शुरू की हुई है। तो देखते हैं कि आगे चलकर क्या होता है। चलें शुरू करते हैं अपनी आज की स्टोरी। अगले रोज़ मैंने एसपी इलाका को इस वारदात की रिपोर्ट रवाना कर दी। इलावा अजी मकतूल की तस्वीर इर्द गिर्द के इलाकों मसलन फैसलाबाद, कलीर कलां, फतियाना, जेठपुर, खरल कलां और शाहपुर वगैरह के मुतल्लिका थानों को भेजकर मकतूल की शिनाख्त के सिलसिले में तावन की दरख्वास्त की। मैंने थाने के चंद सिपाहियों को भी मकतूल की तस्वीरें देकर ये हदायत कर दी थी कि वो बड़ी होशियारी से तांगा स्टैंड, लारी अड्डा और रेलवे स्टेशन अटारी पर मकतूल के बारे में मालूमात हासिल करने की कोशिश करें। जब ये तय हो गया था कि मकतूल का ताल्लुक इस कस्बे से नहीं था तो फिर वो यकीनन किसी टांगे, बस या ट्रेन के ज़रिए वहाँ पहुँचा था। मुझे उम्मीद थी कि बहुत जल्द इस सिलसिले में कोई पेशरफ्त होगी। पोस्टमार्टम की इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक नामालूम मकतूल की मौत 23 जुलाई की शब 10 और 11 बजे के दरमियान वाक़ हुई थी। मौत का सबब सर के अकबी हिस्से में लगने वाली वो जानलेवा चोट थी जिसने मकतूल की खोपड़ी को चटखा दिया था। मेडिकल अफसर के मुताबिक मकतूल के हाथों और चेहरे पर पाए जाने वाले ज़ख्म इसकी मौत के बाद लगाए गए थे। हत्ता कि जब मकतूल की शेरक काटी गई इस वक्त वो मक़ेद हयात नहीं था। मेडिकल रिपोर्ट में ये बात वाज़े तौर पर लिखी हुई थी कि जब मकतूल की शेरक पर कोई तेज़ धार आला आजमाया गया इस वक्त उसे जाने फ़ानी से कूच किए कम अज़ कम 20 घंटे गुजर चुके थे। मेरा अंदाज़ा भी कमोबेश यही था जो मैंने लाश को देखती कायम कर लिया था। इस सनसनीखेज़ रिपोर्ट ने मेरे बहुत से अंदाज़ों की तस्दीक कर दी थी। जिस रोज़ हमें नामालूम मकतूल की लाश मिली वो 25 जुलाई की सुबह थी। इससे ये बात साबित हो जाती थी कि मकतूल की मौत के करीबन 36 घंटे बाद हमें इसकी लाश मिली थी। अचानक मेरे जहन में रोशनी का एक झमाका सा हुआ और मैंने अपने ख्याल की तस्दीक के लिए एक सिपाही को अपने कमरे में बुला लिया। आरिफ, मज़कूरा सिपाही मेरे सामने आकर अटेंशन हुआ तो मैंने उससे कहा, हयात अली को फ़ौरन यहाँ लेकर आओ। कौन है हयात अली? मलिक साहब, लगता है तुम्हारी यादाश्त बड़ी कमज़ोर है। मैंने डांटा में इस लहजे में कहा, अगर पुलिस के महकमे में रहकर तरक्की करना चाहते हो तो आंखों और दिमाग को खुला रखा करो। वो बड़ी मासूमियत से बोला, जनाब आंखें तो मैं खुली रखता हूँ, दिमाग को खुला कैसे रखा जाता है? साफ ज़ाहिर तक मेरी बात की तह तक नहीं पहुँच सका था। मैंने उसको मज़ीद उलझाने के बजाय सादा अल्फाज में कहा, मैं इस हयात अली का जिक्र कर रहा हूँ जिसने चंद रोज़ कबल हमें एक लाश की इतला दी थी और जो ढोर डंगर चराने का काम करता है, हयात अली चरवाहा। बात आई समझ में? बिल्कुल समझ गया जनाब, वो जल्दी से बोला। बस ज़रा ये नाम मेरे जहन से उतर गया था। मैंने कदरे सख्त लहजे में कहा, इससे पहले कि तुम्हारी पेटी उतर जाए फ़ौरन हयात अली को बुलाकर लाओ। उसने दोनों पांव जोड़कर खटाक से मुझे सल्यूट किया और कमरे से निकल गया। हयात अली ने मुझे बताया था कि 24 जुलाई की शाम एक भैंस जंगल में रह गई थी। उसकी तलाश में वो दूसरी सुबह यानी 25 जुलाई को मूसलाधार बारिश के बावजूद जंगल की तरफ चला गया था। भैंस तो उसे मिली गई थी, इसके साथ ही उसने एक लाश भी दरियाफ्त कर ली थी। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट जाहिर करती थी कि मकतूल 23 जुलाई की रात 10 और 11 बजे के दरमियान मौत को गले लगा चुका था। मैं हयात अली से सिर्फ ये तस्दीक करना चाहता था कि 24 जुलाई का पूरा दिन वो जंगल के किस हिस्से में मवेशी चराता रहा था। ऐन मुमकिन था कि उसने कोई पुरस्राह नकलो हमल देखी हो। हयात अली से 1 घंटे की पूछताछ के बाद भी कोई ऐसी अहम बात मालूम ना हो सकी जिससे तफ्तीश में कोई मदद मिल सकती। आखिर मैंने उसे जाने की इजाज़त दे दी। थोड़ी देर के बाद हवलदार मुरव्वत खान मेरे कमरे में आया। उसके चेहरे पर दबा दबा जोश वाज़े दिखाई दे रहा था। मुरव्वत खान एक सुर्ख सफ़ेद रंगत का मालिक, एक सेहतमंद और कदावर जवान था। मैंने उसके कुछ बोलने से पहले ही पूछ लिया, खान साहब बड़े खुश नज़र आ रहे हो, कोई ख़ास बात हो गई है क्या? बहुत ख़ास खबर लाया हूँ जनाब, वो चहका। मैं सीधा होकर बैठ गया, ऐसी कौन सी खबर है भाई? खबर इधर बाहर बरामदे में बैठी हुई है। खबर बैठी हुई है? मेरे लहजे में उलझन नुमायाँ थी। वो गड़बड़ा गया, जल्दी से बोला, मेरा मतलब है मलिक साहब, वो लड़का बाहर बरामदे में बैठा हुआ है। तुम किस लड़के की बात कर रहे हो मुरव्वत खान? वो मेरी बात का जवाब देने के बजाय बाहर की जानिब मुंह करके ज़ोर से पुकारा, ओ लाका फूरी बच्चा, इधर अंदर आओ।
اس کی پکار بڑی سودمند ثابت ہوئی۔ دوسری لمحے 12-13 سال کا ایک غریب صورت بچہ میرے کمرے میں داخل ہوا۔ منوت خان نے اس بچے کا تعارف کرواتے ہوئے کہا، ملک صاحب اس کا نام پھوری ہے، یہ ادھر ریلوے اسٹیشن کے پلیٹ فارم پر مختلف چھوٹی موٹی چیزیں بیچتا ہے۔ میں نے کہا تم اسے میرے پاس کیوں لائے ہو؟ یہ بہت کام کی چیز ہے جناب، حوالدار منوت خان نے وضاحت آمیز لہجے میں بتایا۔ اس نے چند روز قبل اس پردیسی مقتول کو ٹرین سے اترتے ہوئے دیکھا تھا، اس کے ساتھ ایک جوان لڑکی بھی تھی۔ اس سنسنی خیز انکشاف نے مجھے پھوری نامی اس بچے میں دلچسپی لینے پر مجبور کر دیا۔ میں نے اپنی میز کے سامنے بچھی ہوئی کرسیوں میں سے ایک کی جانب اشارہ کرتے ہوئے نرم لہجے میں کہا، بچے ادھر بیٹھ جاؤ۔ پھوری نے الجھن آمیز نظر سے حوالدار کو دیکھا۔ منوت خان نے تائیدی لہجے میں کہا، شاباش، کرسی پر بیٹھ جاؤ اور ملک صاحب جو سوال کرے اس کا ٹھیک ٹھیک جواب دو۔ ایک لمحے کی ہچکچاہٹ کے بعد پھوری کرسی پر بیٹھ گیا۔ حوالدار کی زبانی مجھے معلوم ہوا کہ مقتول کی تصویر کو دیکھتی پھوری نے اسے پہچان لیا تھا۔ اسے چند روز پہلے والے وہ دونوں مسافر یاد آ گئے تھے جو ٹرین سے اترے تھے اور اس نے ان کا سامان تانگا اسٹینڈ تک پہنچایا تھا۔ میں حتی الامکان نرم رویہ اختیار کرتے ہوئے پھوری سے زیادہ معلومات حاصل کرنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے ادھر ادھر کی باتوں سے پوچھ گچھ کا آغاز کیا تاکہ بھرپور انداز میں اس کا اعتماد حاصل کر سکوں۔ میں نے کہا، پھوری، تمہارا یہ نام مجھے عجیب سا لگ رہا ہے، کیا یہ تمہارا اصلی نام ہے؟ نہیں جی، اصلی نام تو غفور ہے، اس نے بے پرواہی سے جواب دیا۔ غفور سے غفوری اور پھر بگڑتے بگڑتے پھوری بن گیا۔ اب یہی میرا نام ہے۔ تم رہتے کہاں ہو؟ ریلوے لائن کے ساتھ جو جھگیاں بنی ہوئی ہیں انہی میں سے ایک جھگی میں رہتا ہوں۔ میں نے پوچھا، کون سی جماعت میں پڑھتے ہو؟ میں نہیں پڑھتا، وہ تلخی سے بولا۔ کیوں نہیں پڑھتے؟ ایک لمحے کے تذبذب کے بعد اس نے جواب دیا، بس نہیں پڑھتا۔ تمہارا باپ کیا کرتا ہے؟ میں نے سوال کیا۔ وہ میری اماں کو مارتا ہے، اس کا لہجہ زہر میں بجھا ہوا تھا۔ مجھے گالیاں دیتا ہے، ہم دونوں کی کمائی چھین لیتا ہے، شراب پیتا ہے، جوا کھیلتا ہے اور خدا جانے کیا کیا کرتا ہے۔ پھوری کا لہجہ کرب میں ڈوبا ہوا تھا۔ جھگیوں میں رہنے والے اکثر بچوں کا یہی المیہ ہوتا ہے۔ میں نے محبت آمیز انداز میں پوچھا، کیا تمہاری ماں بھی کہیں کام کرتی ہے؟ بڑے لوگوں کے برتن مانجتی ہے، ان کے کپڑے دھوتی ہے، گھر کا کام کاج کرتی ہے۔ اس کے چہرے پر بکھرے ہوئے دکھوں کے رنگ کئی المناک کہانیاں سنا رہے تھے۔ اس سلسلے میں نے اسے زیادہ کریدنا مناسب نہیں سمجھا اور زاویہ سوالات کو تبدیل کرتے ہوئے پوچھا، غفور المعروف پھوری، تم ریلوے اسٹیشن پر کیا بیچتے ہو؟ وہ ایک ٹھنڈی سانس خارج کرتے ہوئے بولا، جناب، بس چھوٹی موٹی کھانے پینے کی چیزیں فروخت کرتا ہوں، مثلاً بسکٹ، ٹافیاں، کھٹی میٹھی املی، کیک، پیسٹری اور کھیل مرنڈا وغیرہ۔ تم نے حوالدار مروت خان کو بتایا ہے کہ کچھ روز قبل تم نے تصویر والے آدمی کو ٹرین سے اترتے ہوئے دیکھا تھا؟ جی ہاں، اس نے اس بات میں سر ہلایا اور پھر بولا، اس شیری بہو کے ساتھ ایک جوان لڑکی بھی تھی۔ وہ ٹرین سے اتر کر ادھر پلیٹ فارم پر ہی ایک بینچ پر بیٹھ گئے تھے۔ جب ٹرین روانہ ہو گئی اور پلیٹ فارم پر لوگوں کا ہجوم قدرے کم ہو گیا تو اس بہو نے اشارے سے مجھے اپنے پاس بلا لیا۔ کیا مطلب؟ میں نے کہا، کیا تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ وہ پلیٹ فارم سے باہر نہیں گئے تھے؟ جی ہاں، وہ کافی دیر تک ادھر بینچ پر ہی بیٹھے رہے تھے۔ انہوں نے اشارے سے تمہیں اپنے پاس بلا کر کیا کہا تھا؟ میرے لہجے میں بےتابی تھی۔ پھوری نے بتایا، میں سمجھا تھا شاید وہ مجھ سے کوئی چیز خریدنا چاہتے ہیں، لیکن جب میں ان کے پاس پہنچا تو معاملہ کوئی دوسرا ہی نکلا۔ کون سا دوسرا معاملہ؟ میں نے جلدی سے پوچھا۔ اس شیری بہو نے جس کا نام مجھے معلوم نہیں۔ پھوری نے جملہ ادھورا چھوڑ کر سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھا۔ میں نے کہا، نام ہمیں بھی معلوم نہیں اس کا، تم یہ بتاؤ کہ دوسرا معاملہ کیا تھا؟ پھوری نے ایک لمحے کے توقف سے بتانا شروع کیا۔ اس بہو نے مجھ سے کہا کہ میں اس کا سامان اٹھا کر باہر لے چلوں۔ اس کے پاس 2 بڑے سائز کے اٹیچی کیس تھے۔ میں نے جواباً اس سے کہا کہ وہ اپنا سامان کسی کلی سے اٹھوا لے، لیکن اس نے نفی میں گردن ہلاتے ہوئے کہا کہ وہ کسی کلی کے بجائے مجھ ہی سے مدد لے گا۔ اس نے مجھے یقین دلایا کہ وہ اس کام کا مجھے معاوضہ بھی دے گا۔ اس وقت تک ٹرین پلیٹ فارم سے روانہ ہو چکی تھی اور 1.5 گھنٹے تک کسی ٹرین کی آمد متوقع نہیں تھی، اس لیے میں نے سوچا کہ اس شخص کی مدد کرنے میں کوئی حرج نہیں تھا، اس طرح مجھے اضافی آمدنی بھی ہو جاتی۔ میں نے اپنا خوانچہ چائے کی کینٹین میں رکھا اور اس مسافر کا ایک اٹیچی کیس اپنے سر پر رکھ لیا۔ میں نے دوسرا اٹیچی کیس اٹھانے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو اس نے منع کر دیا اور وہ اٹیچی کیس خود اٹھا کر میرے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ میں نے ان دونوں کو اسٹیشن کی عمارت کے باہر پہنچایا، اپنی محنت کا معاوضہ وصول کیا اور دوبارہ پلیٹ فارم پر چلا گیا۔ اس روز میں کافی دیر تک ان دونوں مسافروں کے بارے میں سوچتا رہا تھا، یہاں تک بتا کر پھوری خاموش ہو گیا تو میں نے پوچھا، تم ان مسافروں کے بارے میں کیا سوچتے رہے تھے؟ سب سے عجیب بات تو یہ تھی کہ اس شخص نے مجھے اس معمولی سے کام کا معاوضہ پورے 10 روپے دیا تھا، پھوری نے بتاتے ہوئے کہا، جبکہ کلی یہی کام روپے 1.25 روپے میں کر دیتا۔
میں نے جب 10 روپے کا نوٹ لینے میں ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کیا تو اس بہو نے کہا تھا رکھ لو، یہ تمہاری محنت کے علاوہ اس بات کا معاوضہ بھی ہے کہ تم اس کا ذکر کسی سے نہیں کرو گے، ابھی اور اسی وقت سے تم ہم دونوں کو بھول جاؤ گے۔ انہی باتوں کی وجہ سے میں خاصی دیر تک ان دونوں مسافروں کے بارے میں سوچتا رہا تھا۔ میں نے پوچھا اور تم نے حسب وعدہ کسی سے مسافروں کا ذکر بھی نہیں کیا؟ بالکل جناب، بالکل نہیں جناب، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ آج پہلی مرتبہ آپ کے سامنے زبان کھولی ہے۔ میں نے پرسوچ انداز میں کہا، اور پھر پوچھا پوری تم نے ان دونوں مسافروں کو اسٹیشن کی عمارت کے باہر کہاں چھوڑا تھا؟ میں نے ان کا سامان تانگا سٹینڈ پر پہنچایا تھا۔ کیا وہ کسی تانگے میں بیٹھے تھے یا؟ میں نے دانستہ جملہ نامکمل چھوڑ کر استفساریہ نظر سے پوری کی آنکھوں میں دیکھا۔ اس نے بتایا میں ان دونوں کو تانگا سٹینڈ پر چھوڑ کر 10 روپے کا نوٹ لے کر وہاں سے ہٹ گیا تھا، لیکن چونکہ ان کے بارے میں میرے دل میں تجسس جاگ اٹھا تھا، اس لیے ایک پھل فروش کی دکان کی آڑ میں کھڑے ہو کر میں ان کو دیکھتا رہا۔ کچھ دیر تک وہ آپس میں باتیں کرتے رہے۔ میں ان کی آواز تو نہیں سن سکا، لیکن اس بات کا مجھے اندازہ ہو گیا کہ وہ کسی اختلافی معاملے پر بات کر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد وہ ایک تانگے میں بیٹھ کر وہاں سے روانہ ہو گئے۔ میں نے سوال کیا، پوری کیا تم بتا سکتے ہو کہ وہ تانگے میں بیٹھ کر کس طرف گئے تھے؟ میں بالکل ٹھیک تو نہیں بتا سکتا جناب، پوری سر کھجاتے ہوئے بولا، لیکن مجھے یاد ہے کہ ان کا تانگا بڑی نہر کی طرف جانے والے راستے کی طرف گیا تھا۔ بڑی نہر کے ذکر پر میں چونک اٹھا اور بے چین نظر سے پوری کو دیکھنے لگا۔ شاید وہ میری بے قراری کو بھانپ گیا تھا۔ جلدی سے بولا، تھانے دار صاحب، اس سلسلے میں چاچا فیقا آپ کو بہت کچھ بتا سکتا ہے۔ کون چاچا فیقا؟ میں نے پوچھا۔ پوری نے بتایا، جناب وہ دونوں مسافر چاچا فیقا کے تانگے میں ہی بیٹھ کر گئے تھے۔ یہ ایک نہایت اہم انکشاف تھا۔ اگر ہم فیقا تانگے والے کو تھانے بلا کر اس سے ان مسافروں کے بارے میں پوچھ گچھ کرتے تو یہ معلوم ہو سکتا تھا کہ فیقا نے انہیں کہاں چھوڑا تھا۔ میں نے اپنی تسلی کے لیے پوری سے پوچھا، پوری کہیں تم بھول تو نہیں رہے ہو؟ کیا تمہیں یقین ہے کہ وہ دونوں فیقا کے تانگے میں ہی بیٹھے تھے؟ مجھے پکا یقین ہے جناب، وہ پروسوکھ لہجے میں بولا۔ چاچا فیقا کو میں اچھی طرح پہچانتا ہوں۔ میں نے کمرے میں موجود حوالدار مروت خان کو، یہ پتہ نہیں اب مروت ہے کہ مروت ہے، شاید مروت ہے، مروت خان کو حکم دیا کہ وہ فوراً چاچا فیقا کوچوان کو ڈھونڈ کر تھانے لائے۔ حوالدار کے جانے کے بعد میں پوری کی طرف متوجہ ہو گیا۔ وہ مجھے خاصا مضطرب نظر آیا۔ میرے کچھ بولنے سے پہلے ہی وہ لجاجت آمیز لہجے میں گویا ہوا، تھانے دار صاحب آپ مجھے اور کتنی دیر بٹھائیں گے؟ کیوں، یہاں تمہیں کیا تکلیف ہو رہی ہے؟ تکلیف تو کوئی نہیں جناب، وہ بیچارگی سے بولا، لیکن میرا اچھا خاصا نقصان ہو رہا ہے۔ میں نے حیرت آمیز نظر سے اسے دیکھا اور پوچھا، کیسا نقصان پوری؟ جناب ٹرین کے آنے کا وقت ہونے والا ہے، پوری نے ملتجیانہ لہجے میں کہا۔ اگر میں یہاں بیٹھا رہا تو ظاہر ہے ٹرین تو میرے انتظار میں پلیٹ فارم پر رکی نہیں رہ سکتی نا۔ اس کی بات کی تہہ تک پہنچ گیا۔ میں نے کہا، پوری بس تم میرے چند سوالات کے جوابات دے دو پھر چلے جانا۔ میں نے پوری سے پوچھا، اچھی طرح سوچ کر بتاؤ، وہ دونوں مسافر کتنے دن پہلے اٹاری ریلوے اسٹیشن پر پہنچے تھے؟ دن اور تاریخ تو مجھے یاد نہیں رہی جناب، تھوڑی دیر سوچنے کے بعد بولا۔ ویسے میرا خیال ہے 8-10 دن تو ہو ہی گئے ہوں گے۔ میں نے سوال کیا، وہ کون سی ٹرین سے اترے تھے؟ پاک پتن شریف والی ٹرین سے۔ ٹرین پاک پتن سے آ رہی تھی یا وہاں جا رہی تھی؟ آ رہی تھی جناب، پوری نے پورے اعتماد لہجے میں جواب دیا۔ یہ ٹرین روزانہ اسی وقت پاک پتن شریف سے آتی ہے اور قصور تک جاتی ہے۔ ہمارے اسٹیشن پر یہ ٹرین پورے 5 منٹ تک رکتی ہے جناب۔ پوری کے بیان کے مطابق وہ دونوں پاک پتن سے آنے والی ٹرین سے اترے تھے۔ اس کا واضح مطلب یہ تھا کہ وہ پاک پتن سے یہاں پہنچے تھے یا پھر راستے میں کسی اسٹیشن سے ٹرین میں سوار ہوئے تھے۔ پاک پتن سے اٹاری پہنچنے تک راستے میں صرف 2 بڑے اسٹیشن پڑتے تھے، یعنی حویلی لکھا اور بصیر پور۔ اب یا تو وہ دونوں مسافر حویلی لکھا سے یا بصیر پور سے ٹرین میں سوار ہوئے تھے، یا پھر پاک پتن سے۔ یہ بھی ممکن تھا وہ پاک پتن سے بھی پیچھے کہیں اور سے آئے ہوں، مثلاً عارف والا وغیرہ سے۔ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، پوری تم نے حوالدار مروت خان کے پاس اس مسافر کی تصویر دیکھ کر فوراً اسے پہچان لیا تھا؟ اگر تمہیں مسافر کی ساتھی لڑکی کی تصویر دکھائی جائے تو تم اسے بھی پہچان جاؤ گے؟ کیوں نہیں جناب، میں تو اسے ایک ہی نظر میں پہچان لوں گا۔ اس لڑکی کا حلیہ مجھے بتاؤ۔ حلیہ؟ اس نے الجھن آمیز نظر سے مجھے دیکھا۔ میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، میرا مطلب ہے اس کا چہرہ مہرہ کیسا تھا، نقش نین کس طرح کے تھے؟ تم نے اس کی تصویر دیکھ کر پہچاننے کا جو دعویٰ کیا ہے، اس دعوے کی بنیاد کیا ہے؟ وہ اس بات میں سر ہلانے لگا۔ میری بات اس کی سمجھ میں آ گئی تھی۔ اس نے بتایا، وہ لڑکی دبلی پتلی اور خوبصورت تھی، رنگ گورا،
आंखें मोटी मोटी और ऊपर के होंठ पर दाएं तरफ एक मोटा सा काला तिल था। उसके चेहरे पर नज़र पड़ती ही सबसे पहले वो तिल दिखाई देता था। पूरी ने मुबीना लड़की का जो हुलिया बयान किया था वो खासी अहमियत का हामिल था। मैंने मज़ीद 2-4 सवालात के बाद उसे जाने की इजाज़त दे दी। ताहम मैंने उसे ताकीद कर दी थी कि ज़रूरत पड़ने पर मैं उसे दोबारा थाने में बुला सकता हूँ, इसलिए वो मुझे इतला दिए बगैर अटारी से बाहर कहीं ना जाए, और ये भी कि अगर उसने कोई झूठ बोला होगा तो मैं उसका बुरा हशर करूँगा। उस रोज़ मैं ड्यूटी से उठने का इरादा कर ही रहा था कि हवलदार मरवत खान फ़िका कोचवान को पकड़कर थाने ले आया। मैंने अपने क्वार्टर में जाने का इरादा सरेदस्त तर्क किया और फ़िका कोचवान को फ़ौरन अपने कमरे में बुला लिया। उसका नाम मोहम्मद रफ़ीक था, लेकिन वो चाचा फ़िका के नाम से मशहूर था। उसकी उम्र 40 और 45 साल के दरमियान रही होगी। सूरत शक्ल से वो एक सुलझू और अमन पसंद शख्स नज़र आता था। हवलदार उसे तमाम सूरत हाल से आगाह कर चुका था, इसलिए मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। मैंने उससे लड़की के हुलिये के बारे में चंद सवालात किए। उसके जवाबात ने पूरी के बयान की तस्दीक कर दी और इसके बाद मैंने नहायत ही अहम सवाल किया। मैंने पूछा, चाचा फ़िका, तुमने इन दोनों मुसाफिरों को कहाँ छोड़ा था? अल्लाह आपका भला करे, चाचा फ़िका ने अपने मखसूस अंदाज में जवाब दिया। उन्होंने सालिम तांगा करवाया था, मैंने उन्हें रेस्ट हाउस पहुँचा दिया था। रेस्ट हाउस? मैंने सवालिया नज़रों से फ़िका कोचवान को देखा। जी सरकार, वो रेस्ट हाउस तक गए थे, वो ताईदी लहजे में बोला। वही रेस्ट हाउस जो बड़ी नहर के किनारे बना हुआ है। सरकारी अफसर अक्सर वहाँ क़याम करते। फ़िका कोचवान जिस सरकारी रेस्ट हाउस का जिक्र कर रहा था वो नहर लॉयर बारी दुआब के किनारे वाक़या था और दरख्तों का वो ज़ख़ीरा जहाँ से नामालूम परदेसी की लाश दरियाफ्त हुई थी रेस्ट हाउस से तकरीबन 3-3.5 फरलांग के फासले पर था। मज़कूरा सरकारी रेस्ट हाउस कैनाल रेस्ट हाउस के नाम से मौसूम था। मैंने अपने जहन में कैनाल रेस्ट हाउस को टारगेट बनाते हुए फ़िका कोचवान से सवाल किया, चाचा फ़िका, जिस रेस्ट हाउस का तुमने जिक्र किया है वो अटारी रेलवे स्टेशन से अच्छे खासे फासले पर है। उसने कुछ ना समझने वाली नज़र से मुझे देखा। मैंने वजाहत करते हुए कहा, इतना तवील फासला तय करते हुए तुम्हारी उनसे गपशप तो हुई होगी? कोई ख़ास नहीं जनाब, फ़िका कोचवान ने मुतासफाना अंदाज में जवाब दिया। मैंने कई मरतबा उनसे बातचीत करने की कोशिश की थी, लेकिन मर्द ने बस हूँ हाँ करके मुझे टाल दिया था। बस मुझे इतना ही मालूम हो सका था कि वो शख्स कोई सरकारी मुलाजिम था जो अपनी बीवी के साथ चंद रोज़ तफरीह की हर्ज से रेस्ट हाउस में ठहरने का इरादा रखता था। क्या उस शख्स ने तुम्हें खुद ये बात बताई थी कि उसके साथ जो लड़की थी वो उसकी बीवी थी? हाँ जी, इस शख्स ने खुद मुझे बताया था, फ़िका कोचवान ने इस बात में जवाब दिया। लेकिन मुझे यकीन नहीं आया था जनाब। क्यों यकीन नहीं आया था? जनाब, वो लड़की खासी कम उम्र थी, फ़िका कोचवान ने कहा। मेरे ख्याल में 15-16 साल की होगी। मैंने कहा, तुम्हारे ख्याल में 15-16 साल की लड़की की शादी नहीं हो सकती? बात यह नहीं है जनाब। उसके लहजे में उलझन की आमेज़िश थी। मैंने पूछा, फिर क्या बात है? बस जी, उन्हें देखकर मुझे अजीब सा लगा था, फ़िका कोचवान ने बदस्तूर उलझे हुए लहजे में कहा। ये बात मेरे दिल को नहीं लगी थी कि वो दोनों मियाँ बीवी थे। मैंने पूछा, रास्ते में इन दोनों ने आपस में तो बातें की होंगी? फ़िका कोचवान ने नफ़ी में सर हिलाया। ना जी, वो दोनों बिल्कुल खामोश रहे थे। ये बात भी मुझे खासी अजीब सी लगी थी। मैंने महसूस किया था कि जैसे उनके दरमियान किसी बात पर नाराज़गी चल रही थी। लड़की के चेहरे के तासरात में काफ़ी बेजारी और उकताहट पाई जाती थी। चाचा फ़िका, मैंने कुछ सोचते हुए सवाल किया, क्या तुम बता सकते हो कि ये कितने दिन पहले का वाक़या है? उसने उंगलियों पर हिसाब लगाने के बाद जवाब दिया, मुझे चंगी तरह याद है जनाब, मैंने 20 तारीख को उन्हें रेस्ट हाउस पहुँचाया था। तुम्हारा मतलब है 20 जुलाई को? जी हाँ, इसी महीने की 20 तारीख। आज के लिए बस इतना ही। आगे देखते हैं नेक्स्ट व्लॉग में कि मलिक साहब की तफ्तीश की गाड़ी किस रुख पर जाती है और कौन कौन से मुलजिम सामने आते हैं। आपको कत्ल केस की ये रुदात कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। मेरी वीडियोस को देखते रहें, उन्हें लाइक करते रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह निगहबान।